बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अमेरिका का अफ़गानिस्तान में जो हाल हुआ और इसराइल का हमास के हाथों जो हाल हो रहा है, उसके बाद दुनिया से अमेरिका और इसराइल का खौफ उतर गया है और हर कोई अब अमेरिका और इसराइल को आंखें दिखाने लगा है। एक तरफ तो अरब ममालिक ने बेशर्मी की इंतहा कर दी है, हम आपको कुछ इंपॉर्टेंट वीडियो क्लिप्स बताएंगे इस वीडियो में। दूसरी तरफ तुर्की और पाकिस्तान सफारती महाज पर खेल रहे हैं जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, और इस सफारती महाज ही की कामयाबी है कि चीन भी अब खुलकर इसराइल के खिलाफ मैदान में आ गया है और मलेशिया ने तो बाकायदा फौजें भेजने का ऐलान कर दिया है। सबसे बड़ी खबर यह है कि रूस ने भी ऐलान कर दिया है कि अब वो इस जंग से बाहर नहीं रह सकता, और बरतानवी थिंक टैंक बता रहा है कि अब रूस भी अनकरीब इस जंग में कूदने वाला है, बस रूस इसकी तैयारी कर रहा है। इन सारी खबरों की आपको डिटेल्स देंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे कि इसराइल ने आज कुरानी आयात का हवाला देकर मुसलमानों की गैरत को ललकारा है। तो डिटेल्स में जाते हैं, उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। आज इसराइल की फॉरेन मिनिस्ट्री की तरफ से एक ऑफिशियल ट्वीट हुई है जिसमें एक तस्वीर लगाई गई जिसमें गजा पे बमबारी की जा रही है और ऊपर सूरह फील लिखी हुई है। अलम तर कैफ़ फ़अल रब्बुका बिअस्हाबिल फ़ील अलम यजअल कैदहुम फ़ी तदलील व अरसल अलैहिम तैरन अबाबील तरमीहिम बिहिजारतिम मिन सिज्जील। और नीचे तस्वीर में गजा पर बमबारी हो रही है, यानी कि मुसलमान मर रहे हैं, और वो मुसलमानों को ये बताना चाह रहा है कि अबाबील तो हम हैं, आप लोग हाथी हो और हम आपको मार रहे हैं और आप हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सक रहे। और ये बात उसकी बिल्कुल ठीक है। अगर आज अल्लाह की तरफ से मदद आ भी जाती है, अगर आज अबाबील आ भी जाते हैं तो वो हमें बचाने के लिए नहीं आएंगे, वो मुसलमानों को मारने के लिए आएंगे। मुसलमानों को बचाने के लिए वो तब आए थे जब मुसलमान कमज़ोर होने के बावजूद लड़ रहे थे। आज मुसलमानों के पास पैसा भी है, बेहतरीन फौजें भी हैं, बेहतरीन हथियार भी हैं, 1 अरब 70 करोड़ की आबादी भी है, और इतना सा इसराइल 70-80 लाख की आबादी, और चारों तरफ उसके मुसलमान ममालिक और बड़े बड़े ममालिक। वो यहाँ बैठकर मुसलमानों पर मजालिम कर रहा है, उनको बेघर कर रहा है, मुसलमानों के मुकद्दस मकामात को शहीद कर रहा है, और मुसलमान बैठकर तमाशा देख रहे हैं। ये देखें, ये वीडियो क्लिप हमने आपको कल बताया था, ये OIC मीटिंग के बाद का वीडियो क्लिप है। और हमने आपसे क्या कहा था कि सऊदी अरब ने OIC की मीटिंग इसलिए बुलाई है कि कहीं पाकिस्तान और तुर्की मिलकर अपनी मीटिंग ना बुला लें, अपना नया इत्तेहाद ना बना लें। तो एक तरह से सऊदी अरब ने इसराइल को बचा लिया है, और आप इस वीडियो क्लिप में सुन सकते हैं कि इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू मोहम्मद बिन सलमान का शुक्रिया अदा कर रहा है। इनको इतनी समझ नहीं है कि यहूदी इनको इस्तेमाल कर रहे हैं, इनके साथ खेल रहे हैं। आप इस वीडियो क्लिप में देख सकते हैं कि इनकी प्लानिंग क्या है, किस तरह से ये अरबियों को अपना गुलाम बनाना चाहते हैं, अपना स्लेव बनाना चाहते हैं। एक तरफ ये हाल है अरबियों का, तो दूसरी तरफ पाकिस्तान ने अमेरिका के सारे दबाव मुस्तरद कर दिए हैं, और आज शाह महमूद कुरैशी ने ओपनली कहा है कि हम अमेरिका की किसी तरह से मदद नहीं करेंगे, हम अमेरिका को कोई अड्डा नहीं देंगे। और दूसरी तरफ तैयब उर्दगान का कल बयान आया था कि सदर जो बाइडन के हाथ खून से रंगे हुए हैं। कुछ दिन पहले सदर जो बाइडन जो रूसी सदर पुतिन को कातिल कह रहा था, आज तुर्की का सदर तैयब उर्दगान अमेरिका के सदर को कातिल कह रहा है। तो अमेरिका और इसराइल का जो हाल हुआ है अफगानिस्तान में और अब गजा में, दुनिया पर जो इनका खौफ हुआ करता था वो उतर चुका है। और इसराइल की हिम्मत आप देखें कि आज तुर्की की मिलिट्री बेस पर हमला हुआ है। कुछ अखबारात बता रहे हैं कि 2 ड्रोन्स ने हमला किया है और कुछ अखबारात बता रहे हैं कि 2 तैयारों ने हमला किया है। यानी वो तुर्की को डराने की कोशिश कर रहा है कि इस सब से बाज रहो, मुझसे पंगा लेने की कोशिश ना करना। और पाकिस्तान से वो खुद डायरेक्टली पंगा नहीं लेना चाहता, उसने भारत पर दबाव डालने की कोशिश की कि तुम पाकिस्तान को इंगेज करो, लेकिन भारत ने उसकी बात नहीं मानी, जिसकी वजह से अब इसराइल और भारत में इख्तलाफात चल रहे हैं। अब मलेशिया की बात करते हैं। मलेशिया में बड़ी तादाद में लोग इसराइल की मदद करने के लिए जहाद के लिए तैयार हो रहे हैं, मलेशिया में भी और इंडोनेशिया में भी। और मलेशिया की तरफ से दूसरी बड़ी खबर ये आई है कि मलेशिया ने यूनाइटेड नेशन से कहा है कि आपके कहने पर हमने लीबिया में और दूसरी जगहों पे अपनी पीस कीपिंग फौजें भेजी हुई हैं,
تو فلسطین میں آپ فوجیں کیوں نہیں بھجوا رہے؟ اور اگر آپ نے نہیں بھجوانی تو آپ ہمیں اجازت دیں، ہم تیار ہیں اپنی فوجیں بھیجنے کے لیے فلسطین میں۔ جب ہم آپ کے کہنے پر دوسرے ممالک میں اپنی فوجیں بھیج سکتے ہیں تو فلسطین میں کیوں نہیں؟ اب ملیشیا پاکستان اور ترکی جتنا سٹرونگ نہیں ہے، معاشی اعتبار سے تو ایک سٹرونگ اکانومی ہے، لیکن فوجی طاقت کے لحاظ سے وہ پاکستان اور ترکی سے کمزور ہے، لیکن وہ تیار ہے اپنی فوجیں بھیجنے کے لیے۔ اب آتے ہیں چین پر۔ چین کو اس میدان میں اتارنے والا پاکستان ہے۔ پاکستان نے چین سے کہا ہے کہ امریکہ آپ کے اندرونی معاملات میں بھی ہاتھ مارتا ہے، بھلے تبت کا معاملہ ہو، ہانگ کانگ کا معاملہ ہو، تائیوان کا معاملہ ہو، دنیا کو بتانے کی کوشش کرتا ہے کہ چائنا بہت ظلم کر رہا ہے، اور امریکہ اب جو حقیقت میں ظلم کر رہا ہے تو آپ کیوں خاموش بیٹھے ہوئے ہیں؟ یہ وقت ہے آپ بھی دنیا کو بتائیں کہ امریکہ کتنا ظالم ہے اور آپ بھی ایک سپر پاور ہیں۔ تو ایک طرف تو آج چین کی طرف سے ایک بار پھر آفر آتی ہے کہ اگر آپ لوگ امن قائم نہیں کر سکتے تو یہاں آئیں، ہمارے پاس بیٹھیں، حماس بھی آئے، اسرائیل بھی آئے، اور ہم آپ لوگوں میں امن قائم کراتے ہیں۔ پھر چین نے آج 4 پوائنٹس کا ایک پروپوزل دیا ہے۔ سب سے پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ دونوں طرف سے سیز فائر کی جائے، ہر طرح کے گراؤنڈ آفینسو، ایئر سٹرائکس اور راکٹ کے حملے بند کر دیے جائیں۔ دوسرے پوائنٹ میں چین نے کہا ہے کہ اسرائیل کو انٹرنیشنل ٹریٹیز کا خیال رکھنا چاہیے اور جو اس نے بلاکڈز لگائی ہوئی ہیں ان کو فوری طور پر بند کر دینا چاہیے۔ اسرائیل مسلمانوں کی 1 انچ زمین بھی قبضہ نہیں کر سکتا۔ اسرائیل کو مسلمانوں کے حقوق، ان کی زمین اور ان کی سیفٹی کا خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ اسرائیل سویلینز کو نشانہ بنا رہا ہے، تو یونائٹڈ نیشنز کو بھی اس میں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ اگلے پوائنٹ میں انہوں نے 2 اسٹیٹس سلوشن کی بات کی ہے۔ 2 اسٹیٹ سلوشن 1967 والے بارڈرز، اور انہوں نے ڈائریکٹ حملہ کیا ہے یونائٹڈ نیشنز پر کہ یونائٹڈ نیشنز کہاں ہے، وہ کب اپنا رول ادا کرے گی۔ اس کے علاوہ چین نے OIC اور عرب لیگ کو بھی زور دیا ہے کہ آپ ان معاملات کو فوری طور پر حل کرائیں۔ اب اس تمام سچویشن میں جو سب سے زبردست انٹری لی ہے وہ روس نے لی ہے۔ روس، چین، پاکستان، ترکی، ایران، جس بلاک کے بارے میں ہم آپ کو کافی عرصے سے بتا رہے ہیں، یہ بلاک آپ کو دنیا کے ہر معاملے میں، ہر پلیٹ فارم پہ ایک نظر آ رہا ہے۔ چین کو پاکستان نے تیار کیا ہے اور روس کو ترکی نے۔ روس نے پہلے تو اپنی ریجنل سیکیورٹی کونسل کا اجلاس بلایا اور اس میں کہا کہ ہمیں ڈر ہے کہ یہ جنگ ہماری بارڈرز تک پہنچ سکتی ہے، ہماری ٹیریٹریز تک پہنچ سکتی ہے۔ حالانکہ روس کا بارڈر تو بڑا دور ہے اسرائیل سے، لیکن روس کا مطلب شام سے ہے، کیونکہ شام کو بھی روس اپنا ہی سمجھتا ہے، وہاں پر ان کے ملٹری بیسز ہیں، وہاں پر ان کی انویسٹمنٹ ہے، یہ کسی کا وجود بھی وہاں پر برداشت نہیں کرتے۔ لیکن لگ یہی رہا تھا کہ روس کوئی نہ کوئی ایکسکیوز ڈھونڈ رہا ہے، کوئی نہ کوئی بہانہ ڈھونڈ رہا ہے کہ کس طرح سے وہ اس جنگ میں کودے۔ اور پھر آج کیا ہوا یہ دیکھیں، برطانیہ کا اخبار ہے، یہ لکھتا ہے کہ روسی صدر پوٹن نے نیتن یاہو کو بولا ہے کہ روس اسرائیل پر جنگ مسلط کر سکتا ہے۔ یہ کوئی چھوٹی خبر نہیں ہے، ایکسپریس نیوز کی خبر ہے، اور یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے کہ پوٹن نیتن یاہو کو صاف الفاظ میں کہہ رہا ہے کہ ہم آپ پر جنگ مسلط کر سکتے ہیں۔ اور پھر نیچے لکھا ہوا ہے کہ پوٹن نے نیتن یاہو کو بتایا کہ آپ نے فلسطینیوں کے ساتھ اور خاص طور پر غزہ میں جو حالات پیدا کیے ہوئے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ یہ جو 2 کنٹریز ہیں، اسرائیل اور روس، یہ دونوں کنٹریز سٹیٹ آف وار میں ہیں یا سٹیٹ آف وار میں آنے والے ہیں۔ اسرائیل سویلین آبادی کو نشانہ بنا رہا ہے، بچے اور عورتیں بھی مارے جا رہے ہیں۔ امریکہ کیسے اس کو سیلف ڈیفنس کا نام دے سکتا ہے؟ بچوں سے سیلف ڈیفنس، بچوں سے خطرہ ہے آپ کو؟ اور روسی صدر نے کہا کہ مسئلہ کب بنا؟ جب اسرائیلی کورٹ نے ایک غیر قانونی آرڈر دیا کہ شیخ جرہ سے فلسطینی فیملیز کو نکال دیا جائے، اور جب مسلمان خاندانوں کو وہاں سے نکالا جانے لگا اور اسرائیلی یہودی ان کے گھروں پر قبضہ کرنے لگے، تو مسلمانوں نے جب احتجاج کیا تو اسرائیلی فورسز نے ان پر حملہ کر دیا۔ پھر روسی صدر نے کہا کہ اگر اسرائیل اس سب سے باز نہ آیا اور اسی طرح مسلمانوں پر ظلم کرتا رہا، ان کی ٹیریٹریز کا خیال نہ رکھا، ان کے مقدس مقامات پر قبضہ کرنے کی کوشش کی، تو روس غیر جانبدار نہیں رہ سکے گا۔ روس کو اس جنگ میں کودنا پڑے گا، اور برطانوی اخبار دعویٰ کر رہا ہے کہ روس پوری تیاری کر کے بیٹھا ہوا ہے اور وہ اس جنگ میں چھلانگ لگانے والا ہے۔ اور اگر روس جیسا سپر پاور ملک وہ اس جنگ کا آغاز کرتا ہے، تو چین تو ویسے بھی ایک طرح سے اتحادی ہے اس کا، اور چین کے بارے میں کئی رپورٹس یہ بھی بتا رہی ہیں کہ وہ امریکہ سے زیادہ طاقت رکھتا ہے،
اور پاکستان اور ترکی نے تو آنکھیں بند کر کے شامل ہو جانا ہے۔ اور اب یہ لگ رہا ہے کہ دوسری جنگوں کی طرح، دوسرے تنازعات کی طرح یہ تنازع، یہ جنگ بھی اسرائیل اور فلسطین کی نہیں رہے گی، یہ جنگ بھی امریکی بلاک اور چائنیز بلاک کی جنگ بن سکتی ہے۔ مسلمانوں کو تو شاید غیرت نہ آئے، یہ پتہ نہیں کب متحد ہوں، لیکن پاکستان، روس، چین، ایران اور ترکی کا بلاک، جس کے بارے میں ہم آپ کو کئی عرصے سے بتا رہے ہیں، یہ بھی اگر آفیشیلی منظر عام پر آ جاتا ہے تو دنیا امریکہ، اسرائیل اور بھارت کی شر انگیزیوں سے بچ سکے گی۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے